क्या आप भी अपने शौहर की मीठी मीठी बातों में आकर अक्सर बेवकूफ़ी के फैसले कर जाती हैं? शौहर की मोहब्बत में अंधी होकर अपनी जिस्मानी और ज़हनी सेहत को भी दांव पे लगा देती हैं? अगर हाँ, तो मेरी ये वीडियो आज आपके लिए बेहतरीन मोटिवेशन साबित होने वाली है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना खान। कैसे हैं आप सब? मैं भी ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। मियाँ बीवी का रिश्ता यूं तो मोहब्बत और एतमाद का दुनिया का सबसे खूबसूरत रिश्ता है, लेकिन बाज़ मौक़ों पर बीवियाँ अपने शौहर को अपनी मोहब्बत और एतमाद दिखाने की अंधी कोशिश में समझदारी की बाउंड्री क्रॉस करके बेवकूफ़ी की दहलीज पे कदम रख देती हैं और उनको पता भी नहीं चलता। आज की मेरी वीडियो उन तमाम बहनों के लिए जो रिश्ता निभाते निभाते बेवकूफ़ी की हद पे चली जाती हैं या अपने पाँव पर अपनी बेवकूफ़ियों से ही कुल्हाड़ी मार लेती हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी वो 5 मौके जहां शौहर की मीठी मीठी बातों में आके बीवियों को अक्सर धोखा खा जाती हैं और बेवकूफ़ी करके अपने पाँव पे ही कुल्हाड़ी मार लेती हैं। सबसे पहला मौका है जहाँ पर आपको शौहर की मीठी-मीठी बातों में नहीं आना और फ़ौरन अलर्ट हो जाना है, वो है आपकी फैमिली प्लानिंग की दीवार में नकब लगाने की कोशिश। जी हाँ, वो मौका है आपकी प्राइवेट मूवमेंट का, जब आपको कोई आपका बेबी बहुत छोटा है और आपने फैमिली प्लानिंग की हुई है और डॉक्टर ने भी आपको जिस्मानी सेहत आपकी देखते हुए फैमिली प्लानिंग की एहतियात बरकरार रखने की एडवाइस की हुई है और किसी वक़्त में हस्बैंड बगैर एहतियात को बरकरार रखते हुए बोलें कि कुछ नहीं होगा, यकीन करो मुझ पे, भरोसा करो मुझ पे, फ़ौरन अलर्ट हो जाएँ। किसी भी ऐसी बात पे यकीन ना करें और बोल दीजिए कि आप ऐसा कोई रिस्क नहीं लेंगी, कोई हादसाती बेबी के लिए आप मेंटली और फिज़िकली तैयार नहीं हैं। क्योंकि वो तो चले जाएँगे अपनी एहतियात का टैलेंट दिखा के मुतमईन हो जाएँगे, लेकिन औरत पूरे महीने ज़हनी अज़ियत और टेंशन में चली जाती है कि पता नहीं डेज़ आएँगे या नहीं आएँगे, और जब तक नहीं आते पूरा महीना औरत के लिए एक आज़माइश बना रहता है। और हर औरत इस पॉइंट से रिलेट करेगी कि वाक़ई में पूरा महीना एक टेंशन में, एंग्ज़ायटी के अंदर रहता है कि पता नहीं डेज़ आएँगे, नहीं आएँगे, अभी बेबी छोटा है और बहुत सारी एंग्ज़ायटी उसको शुरू हो जाती है। और अगर आप इस कैफ़ियत से गुज़रे हुए हों, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर आपने बताना है कि आपके अपने कितने बेबी ऐसे हादसाती बेबी हैं, जिनका नाम आपने बेफ़ाम में दर्ज करवाया हुआ है। हो सकता है अब कमेंट बॉक्स में आकर कोई ये लिखने की कोशिश कर रहा हो कि भई हराम का तो नहीं है ना, हलाल का ही है, जो ज़हनी अज़ियत होगी औरत को। तो ये पॉइंट मैं क्लियर कर दूँ, मैं उनके लिए बता रही हूँ जिन्होंने औरत की जिस्मानी ज़हनी सेहत का ख़्याल रखते हुए डॉक्टर ने उनको फैमिली प्लानिंग का इरादा बताया हुआ हो, या उन्होंने खुद ही अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करने के लिए एक बच्चे के ऊपर फ़ोकस रखे और बाकी एहतियात फैमिली प्लानिंग के लिए एक कोई शेड्यूल बनाया हुआ हो, ये पॉइंट मैं उनके लिए कह रही हूँ। दूसरा और सबसे ज़रूरी पॉइंट और मौका जो आपने अलर्ट हो जाना है, वो है आपके ज़ेवरों का तकाज़ा। जी हाँ, मुश्किल वक़्त हर किसी पर आते हैं, लेकिन कुछ शौहर की नज़रें और मसलों का शॉर्टकट हल सिर्फ़ और सिर्फ़ बीवी के ज़ेवर पे ही होती है कि ये दे दो बस ज़िंदगी बदल दूँगा, अलर्ट हो जाइए। ज़ेवर सबसे आखिरी ऑप्शन हो जाना चाहिए ज़िंदगी बदलने के लिए या किसी भी मसले को सॉल्व करने के लिए। जब हर तरफ हाथ मार लिया गया हो, कोशिश कर ली हो, सर तोड़ कोशिशें कर ली हों, उसके बाद जाकर ऑप्शन रखें कि ज़ेवर हैंडओवर कर दें अपने शौहर के, लेकिन किया कराया कुछ नहीं, कोई एफर्ट नहीं की, कोई हिम्मत नहीं की, खुद से कोई दरवाज़ा ढूँढने की कोशिश नहीं की, बल्कि डायरेक्ट अगर बीवी का ज़ेवर माँग लिया जा रहा है तो अलर्ट हो जाएँ, उनकी बिल्कुल ऐसी किसी मीठी बातों में ना आएँ। वो लाख कहें कि मैं कह रहा हूँ ना तुम्हें बना के दे दूँगा या मैं इससे डबल बना के दे दूँगा, हरगिज़ उनकी बातों में नहीं आएँ। तीसरा मौका है बीवियों के मैके में कोई तकरीब हो, कोई खुशी का इवेंट हो, तो शौहर उस टाइम पे बीमार हो जाएँ, पेट में दर्द हो जाए या कुछ भी हो जाए और वो फ़ोर्स करें कि मुझे घर पे छोड़ दो, मैं बीमार हूँ, और आप अपनी मोहब्बत दिखाने के लिए उनको कह दें कि ठीक है आप आराम कर लीजिए, मैं जाके मामू जान से कह दूँगी कि आप बीमार थे, मैं मामू को ये बता दूँगी, मैं चचा जान को आपकी तरफ से एक्सक्यूज़ कर लूँगी। होता क्या है, वो अपनी तकरीबों में तो आपको हमेशा लेकर जाते ही हैं, चाहे आप जाना चाहें या नहीं जाना चाहें। जहाँ पर आपकी इज़्ज़त हो या नहीं हो, आप अपने शौहर के मुँह को, मोहब्बत को तो चली जाती हैं। लेकिन जब बारी आती है आपके मैके की कोई भी इवेंट वग़ैरह अटेंड करने की, तो उनको किसी तरीके से एंग्ज़ायटी शुरू हो जाती है और अक्सर शौहर इस तरह की ड्रामेबाज़ी करने लगते हैं कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है या मैं बीमार हूँ, तो मेरी तरफ से माज़रत कर लेना। हरगिज़ कोशिश नहीं करें कि उनकी इस ब्लैकमेलिंग में आएँ या उनकी इस मीठी-मीठी बातों में आकर उनको छोड़ दें, बल्कि आप भी पूरे हक के साथ, जिस तरह वो पूरे हक के साथ आपको अपने घरवालों में लेके जाते हैं, जहाँ आपकी इज़्ज़त होती है या नहीं होती, उनको लेके जाएँ।
ان کی باتوں میں نہیں آئے، ان کے اس ڈرامے میں نہیں آئے، آپ ان کو لے کے جائیں، ورنہ ان کو آہستہ آہستہ عادت پڑ جائے گی اور آپ کو ہی شرمندگی اٹھانی پڑے گی، اپنے میکے میں جا کے، اپنے پیارے رشتوں میں جا کے ان کی طرف سے ایکسٹرا صفائیاں دینا پڑیں گی کہ نہیں، مطلب بیوی کو بھی تو یہی فیس کرنا پڑتا ہے کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ ناراض نہیں ہے بلکہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، جس طرح شوہر کبھی بھی بیوی کو چھوڑ کے نہیں جائے گا اپنے پیارے رشتہ داروں کے اندر، کہ لوگ یہ کہیں گے کہ بیوی پہ اس کا روب چلتا نہیں ہے، وہ نہیں آئی اور یہ دیکھو چھوڑ کے آ گیا، جس طرح اس کی سیلف رسپیکٹ کے اوپر شگاف لگتا ہے، اسی طرح بیوی کی بھی ایک سیلف رسپیکٹ ہوتی ہے۔ آپ ہرگز ان کے اس موقع پہ ڈراموں میں نہ آئیں، بلکہ آپ بولیں کہ نہیں آپ چلیں گے، ہم بھلے واپس جلدی آ جائیں گے۔ اور آپ بہنوں نے کامنٹ کر کے ضرور بتانا ہے کہ کس کس نے اس طرح کی سچویشن جھیلی ہوئی ہے کہ اس کے اپنے میکے کی تقریبوں میں وہ جا کر شرمندہ ہوتی ہے کہ اس کے شوہر یا تو بیمار ہو جاتے ہیں یا کوئی اور وجہ کر کے اس کی گھر کی کوئی بھی فنکشن کو اٹینڈ نہیں کرتے۔ کامنٹ باکس میں آپ نے اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کرنا ہے۔ اور تیسرا اور بہت حساس لیکن بہت ضروری موقع جہاں پر آپ نے اپنے شوہر کی باتوں میں نہیں آنا، وہ ہے کہ اگر آپ نے کبھی اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ آپ نے ان کو کہیں پہ چیٹنگ کرتے ہوئے پکڑ لیا، فون پر بات کرتے ہوئے، میسج کرتے ہوئے یا اپنی آنکھوں سے کہیں دیکھ لیا اور وہ لاکھ آپ سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگے کہ ایسا نہیں تھا، ویسا نہیں تھا، اچھا ٹھیک ہے پہلی دفعہ ہوا آئندہ نہیں کروں گا، اس کی قسم اس کی قسم، وہ لاکھ قسمیں کھا لیں، آپ کو مطمئن کرنا چاہیں کہ اب آپ مزید ان پر آئندہ کبھی شک نہ کریں بلکہ آنکھیں بند کر کے اعتبار کریں، ہرگز یقین نہ کریں۔ اپنا رشتہ بچانے کے لیے ضرور ان کو ایک موقع ضرور دیجئے، لیکن اپنی آنکھیں ہرگز بند نہ کریں۔ ان کو پتہ نہ چلے کہ آپ الرٹ ہیں، اپنے سرحدوں پہ خوب اچھی طرح دشمن کے مورچے پہ نظر رکھ کر میزائل کا نشانہ بنا کر بیٹھی ہوئی ہیں، لیکن آپ نے غافل نہیں ہونا۔ ان کو آپ بھلے ظاہر کر دیں کہ ٹھیک ہے میں اب آپ پہ شک نہیں کروں گی، لیکن آپ نے آنکھیں بند کر کے بالکل ان کے اوپر یقین نہیں کرنا اور ان کی کسی بھی میٹھی میٹھی باتوں میں نہیں آنا کہ ٹھیک ہے میں اب بالکل آنکھیں بند کر کے آپ پر دوبارہ اعتماد کروں گی، تاکہ ان کو اور موقع ملتے رہے کہ آپ گہری نیند میٹھی نیند سو رہی ہیں۔ آپ نے ضرور ان کو موقع دینا ہے زندگی میں ایک دفعہ اگر ایسا ہو جائے، لیکن آئندہ کے لیے آپ نے بالکل اپنی سرحدوں کے اوپر چوکس کھڑے ہونا ہے۔ اور پانچواں موقع ایسی بیویوں کے لیے جو بے وقوف بن جاتی ہیں ایسے شوہروں سے جو اپنی خالی جیب کا رونا روتے ہیں۔ جی ہاں، آپ میں سے اکثر بیویاں یہاں پر دھوکا کھا جاتی ہیں، شوہر کی میٹھی میٹھی باتوں میں آ جاتی ہیں یا ان کے مگرمچھ کے آنسو ان کو اصلی لگنے لگتے ہیں۔ ہوتا یہ ہے کہ آپ کی ضرورت کے اوپر تو وہ اپنی خالی جیبیں ٹٹول ٹٹول کے آپ کو دکھاتے رہتے ہیں کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ آپ کی جیسے ہی کوئی ضرورت آنے والی ہو، آپ کی اپنی کوئی سردی گرمی کے کپڑے یا آپ کے ہاں میکے کی کوئی شادی فنکشن آنے والا ہو جہاں پر آپ کو کپڑے کی ضرورت ہے یا وہاں پر کچھ پیسے تحفتاً دینے کی ضرورت ہے، تو وہاں پہ رونا پہلے سے سٹارٹ ہو جاتا ہے کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میرا کام اچھا نہیں چل رہا۔ حالانکہ آپ اچھی طرح دیکھ چکی ہوتی ہیں اپنی زندگی کے اندر کہ جب ان کے اپنے گھر والوں کے ساتھ کوئی بھی ایسا خوشی کا معاملہ ہوتا ہے تو سب سے پہلے اگر جیب سے پیسے نکلتے ہیں تو ان کے اپنے شوہر کے ہی نکلتے ہیں۔ عادت ڈال لیجئے کہ یہ ان کی عادت ہے رونا گانا دکھانے کی، آپ نے ہرگز اپنا حق نہیں چھوڑنا، ان کی باتوں میں آ کر ان کو ریلیف نہیں دینا کہ ٹھیک ہے آپ نہیں دیں میں کر لیتی ہوں مینیج۔ آپ نے اپنا گلک توڑا اور ایسے موقع پر آپ نے اپنے پیسے استعمال کر لیے، ان کو ریلیف مل جاتا ہے کہ ٹھیک ہے اس کے پاس پیسے تھے۔ ہرگز نہیں، جب آپ دیکھ رہی ہیں کہ آپ کے شوہر ہر دفعہ اپنے گھر والوں کو منع نہیں کرتے، کوئی رونا نہیں روتے، لیکن جب آپ کی یا آپ کے بچوں کی کوئی ضرورت آ جاتی ہے تو ان کا رونا گانا شروع ہو جاتا ہے، ایسے موقع پر اپنے پاؤں پہ کلہاڑی نہ ماریں کہ ان کو ریلیف دیں۔ اس طریقے سے وہ آپ کی ضروریات سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں کہ ان کو یا تو یہ یقین ہوتا ہے کہ آپ کہیں سے مینیج کر لیں گی، اپنے میکے سے لے لیں گی یا اپنی کوئی جمع پونجی جو آپ نے چھپا کے رکھی ہوئی ہے آپ وہ استعمال کر لیں گی، وہ یہاں سے پیسے بچا کے پھر وہ کہیں اور بھرنا شروع کر دیتے ہیں کیونکہ وہ اگلوں کو تو منع نہیں کرتے اپنے رشتوں کو کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ یہ ہیں وہ 5 موقع جہاں آپ بیویوں کو الرٹ ہو جانا چاہیے ان کی کسی میٹھی میٹھی باتوں میں یا ڈراموں میں۔ ایسے شوہروں کے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ سارے ہی ہوتے ہیں، اکثر شوہر ایسے ہوتے ہیں، اور اگر آپ ان باتوں پر ایگری ہوں اور سمجھتی ہوں کہ ہاں یہ باتیں میں آپ کو جو بتا رہی ہوں آپ بھی اس کیفیت سے گزری ہوئی ہیں تو ضرور کامنٹ باکس میں بتائیں۔ ویڈیو ضرور اپنی کسی ایسی بہن، بیٹی، کزن، سہیلی کو شیئر کر دیجئے جو اس طرح سے بے وقوف بن کے شوہر کی میٹھی میٹھی باتوں میں آ کر اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار لیتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں اور کمنٹ باکس میں آپ مجھے ضرور بتاتے جائیں کہ ان 5 موقعوں میں سب سے زیادہ آپ کو کون سا موقع ایسا لگا کہ جہاں پر فوراً بیوی کو الرٹ ہو جانا چاہیے، اور آپ کی زندگی میں ان 5 میں سے کون سا ایسا موقع ہے جو آیا ہو۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ جزاک اللہ۔